اكثر هم عن غناء لون ساكن کے بعد سکون ہے تو اخفاء ہوگا سوال ہے سوال اخفاء ہوگا الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون جیسے آپ نے یہاں عین ادا کی ہے ایسے آؤں میں بھی عین آئے اللہ کا شاعر بتاؤ آئی آپ آئی سورة الكوثر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وشكرا شكرا سورة الغاوون آپ بتائیں گے ترتیب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدق اليتيم فذلك الذي يدق اليتيم ولا يحض ولا طعام المسكين. ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الذين هم الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. اب نہ ڈاؤٹ نہیں ہے آپ کو کیوں یوں رہا. اچھا
up to the world conference in Miami. منفصل میں آپ کے لیے ایک سہولت ہے
جس کو چھوٹی بات کہتے ہیں کہ اگر آپ حضر میں پڑھ رہے ہیں تلاوت تراوی میں تیزی کے ساتھ قرآن پڑھ رہے ہیں تو آپ کو ایک الف کے برابر بھی جمع کرنے کی اجازت ہے. جیسا کہ آپ علامہ کعبہ کی تلاوت سنتے ہیں وہ حضر میں پڑھتے ہیں تو وہ اس کو ایک الف سے زائد جمع نہیں کرتے, ان کا تو روٹین ہی ہے, تو وہاں گنجائش ہے. لیکن جو مد منفصل ہے وہاں کوئی گنجائش نہیں ہے, اس کو دو تین الف کے برابر نمبر کرنا ہوگا, وہ بھائی کرنا ہوگا. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد دال کی جو پیش ہے یہ لمبی نہ ہونے پائے, آپ دو نہ بن جائے کہیں, لا آبود لا آبود ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد اخفاء ہوگا, نون ساکن کے بعد تا ہے خطے اخفاء تو یہاں غنہ ہوگا. عابدون عین حلق سے آئے گی, لا اعبد دال پر تذکرہ ہوگا. ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد اس میں قواعد دیکھ لیں, ولا مجھے انا اس کو انا نہیں پڑھنا, انا الف پڑھا جائے گا, عابدون ہونا ہوگی, اس کے بعد عبد تم دال اور تا یہ وہ ادغام ہوگا, متجان سین ان کا مخرج قریب قریب ہے, لہذا یہاں دال نہیں پڑی جائے گی. محبت تو تا پڑی جائے گی, دال نہیں پڑی جائے گی. ولا انا عابد ما عبدت ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين قل يا أيها الكافرون قل يا لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون Thank you.
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم. Gracias.